بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. مراجعہ کر رہے تھے درمیان میں جب یہ آیا سید صاحب یہ سمجھتے تھے کہ آپ نے شرطیں مان لی ہیں. درمیان آپ نے کہا کہ نہیں ہم نے شرط نہیں مانی. پھر دوبارہ جہاں سے بات چلی تھی وہاں پر بات آ گئی. اب شرط بڑی میرے خیال کے مطابق یہی ہے عام یا خاص. تو آپ اگر اس بات پہ متفق ہو کہ یہ بھی خاص پیش کریں گے وہ بھی خاص پیش کریں گے تو بات ختم ہے. اس لیے کہ اصول الشاشی میں جب بات شروع کی گئی ہے سب سے پہلی بحث خاص کی ہے اور خاص عام پر مقدم ہے. خاص عام سے بڑی ہے, بڑی ہے, مقدم ہے, محکم ہے. اور جو اصول کی کتاب اصول الشاشی اس میں چار ابواب ہیں. پہلے باب کی سب سے پہلی بحث ہی خاص سے شروع ہوتی ہے. اس لیے میرے خیال میں اگر عام کی طرف جائیں گے عام نمبر دو ہے تو وہ بات بہت لمبی ہو جائے گی. خاص پیٹنٹ کو کہتے ہیں, آپ بھی کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ بڑی ہے کتاب کے اندر سب سے پہلی بحث یہ ہے. تو پھر اسی کے دائرہ کار میں ہی ملازری رہے. اور جب اگر یہ سید صاحب عام دلیل پیش کریں گے تو پھر آپ بھی اس کے مقابلے میں عام پیش کریں. جب تک وہ خاص ادلہ پیش کرتے رہیں تو حضرت صاحب بھی خاص ادلہ پیش کریں. میں سمجھتا ہوں اگر یہ نہیں ہے تو پھر سب پہ کیسے کہیں گے, فیصلہ کیسے ہوگا. بات یہ ہے تو ساری رات یہ ہے آپ نے کہا ہے کہ اصول الشاشی میں یہ لکھا ہوا ہے کہ خاص سب سے پہلے وہاں آ گیا ہے. تو خاص کے سب سے پہلے ذکر ہونے سے کچھ لازم نہیں آتا. عام جو ہے وہ بھی اپنے عموم کے اندر کرتی بھی ہے اور اس کو حکم یقین بھی ہے جیسے خاص. اور یہ بات اسامی کے اندر لکھی ہوئی ہے, عام اپنے عموم کے اندر اور عام جو چیز ثابت کرتا ہے وہ بھی کرتی ہے جیسے خاص. تو وہاں تو خاص اور عام کو برابر کیا گیا ہے. تو اگر ہمارا اصول فقہ آپ نے پیش کرنا ہے تو ہمارے اصول فقہ کے اندر یہ کام کرنا ہے اور اسامی کی بات میں یہ موجود ہے, اسامی کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے. تو چونکہ آپ نے ہمارا اصول فقہ لے لیا ہے اور ہمارے اصول فقہ کے مطابق خاص اور عام دونوں کیونکہ حجت ہیں, ہم تو عام اور خاص دونوں حجت مانیں گے بنائیں گے. اور اگر خاص عام کے معاوضے میں آیا لازمن اور وہاں خاص جو ہے ثابت ہو گیا کہ یہ عام کا معارض ہے, وہاں خاص کو ترجیح دینا یہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں. یہ بات میں نے پہلے بھی کہہ دی ہے آپ دلائل وہ پیش کریں جو آپ کا موقف ہے, ہم اس کے مطابق دلائل پیش کریں جو ہمارا موقف ہے. یہ آسان بات یہ ہے, یہ نہیں آسان بات کہ آپ جو کہیں وہ ہم پر ٹھونس دیں یا پھر یوں کریں کہ جو ہم بات کہتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہمارے نزدیک عام بھی دلیل ہے اور عام بھی قطعی ہے, خاص بھی قطعی ہے. اور یہ اصول فقہ کتابوں کے اندر لکھا ہوا ہے. تو ہم دونوں دلیلیں پیش کریں, آپ اپنے موقع پر رہیں, ہم اپنے موقع پر رہیں, کیونکہ نہ آپ نے اپنے موقع کو چھوڑنا ہے نہ ہم اپنے موقع کو چھوڑنے کے لیے تیار ہیں. اس واسطے کر کے جس وقت خاص کا عام کے ساتھ معاہدہ ثابت کریں گے تو خاص کو ترجیح والی بات میں نے مان لی ہوئی ہے, اس وقت بات آپ کر لیں پیش. لیکن دلائل ہم کو ہر قسم کے پیش کرنے ہوں گے, آپ کو خاص پیش کرنے. سورج کا کی روح سے عام خاص کو خاص کر سکتا ہے؟ سورج کا کی روح
میں نے خاص اور عام دونوں کا مطلب ہوا. اگر ایک بات آپ نے بولو خاص کو ترجیح ہو جائے گی بازو ثابت ہونے میں, تو یہ بات میں نے کہہ دی ہوئی ہے. اور میرے نزدیک حجت دونوں ہیں, وہ بھی کتی ہے یہ بھی کتی ہے, کیونکہ میرے نزدیک حجت دونوں میں آپ کے نزدیک خاص حجت ہے. آپ خاص حجت ہے, بات سیدھی آپ مانے ہیں کہ آپ اپنے موقع پر رہے, ہم اپنے موقع پر رہ لیں. یہ نہیں کہ آپ اپنے موقع پر ٹھوسے اور کہیں کہ بھائی یہ شرط مان دی گئی. یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک طرف سے دلیل خاص پیش کی جائے. اصول فقہ کا یہ قانون اصول ہے کہ عام جو ہے یہ خاص کو قرار نہیں کر سکتا. یہ ٹکر ہوگی نا, ویسے تو عام جو ہے دیکھا جسے مطلب پروٹوکول ہے. پہلے کہہ دیا کہ خاص پروٹوکول کے مطلب جو پروٹوکول خاص گاڑی جو ہوتا ہے پروٹوکول والا وہی جاتا ہے. خاص کو جو پروٹوکول حاصل ہے جب خاص آ جائے گا, عام کی مجال نہیں کہ وہ اس کو کراس کر سکے. اس وقت عام کی دار نہیں کرتی جب خاص ہو, تو خاص کی جب ٹکر ہو ہم سے خاص. لہٰذا یہ مناظرہ ایک منٹ یہ ہے مناظرہ کسے کہتے ہیں مناظرہ کے پاس پاس کرتے میں کہا رہے کو اسے خاص کی آلے خاص کو خاص کرنا. لہٰذا جب آلے پیش ہوگی خاص دلیل پیش ہوگی تو عام خاص کو کراس نہیں کر سکتا. اس لیے عام جو ہے عام کو پیش نہ کیا جائے, خاص پیش ہو جائے. ہمارا آپ اپنے موقع کو چھوڑ دیں, یہ کیا مقصد ہے؟ آپ اپنے لوگوں کو چھوڑیں, یہ عام کا مقصد خاص مقابلے میں آپ کو نہیں چھوڑیں گے. اسی بات اصول کا یہ فقہ کا اصول اس وقت ہے جب عام مقابلے میں نہیں ہے, پھر خاص پھر عام کو لے لیں. جب مقابلے میں خاص آ جائے گا پھر عام نہیں آئے گا. ہمارے جب یہ خاص پیش کریں گے تو آپ عام نہیں پیش کریں. ہمارے خاص بھی ہمارے حق میں ہے, عام بھی ہمارے حق میں ہے, اور عام خاص کے مقابلے میں نہیں ہے. ہمارا موقع یہ ہے کہ خاص بھی ہمارے حق میں ہے اور عام ہے ہمارے حق میں ہے نا. ہمارا جو مطلب ہے ہمارے موقف ہے اسی کو ثابت کر دیا دینے کا. آپ کے بولے پہلے یہ تو خاص بڑا ہے تو پہلے بڑی بڑی دلیل دینا پیش کرے گی جو خاص بھی ہے نا. اسی کو ہم کر دیں تو ہم بھی اسی کو ثابت کر دیں. یہ کہ آپ ایک شخص سے خاص پیش کرے گی جو سے عام پیش کرے گی. آپ کا بڑا موقف ہے پیش نہیں کریں گے. آپ خاص پیش کریں. آپ کا بڑا موقف ہے. آپ نے پہلے دیکھا ہوا تھا آپ نے دیکھا تو ٹھیک ہے. جو چیز آپ نے دیکھی ہے مناظر کیا رہے ہیں, مناظر یہ کہہ رہے ہیں آپ نے بھی یہ فرمایا کہ خاص اور عام دونوں ہی ہماری دلیلیں ہیں اور ہمارے حق میں ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک دلیل آپ خاص پر نے پیش کر کے جو نمونے کے طور پر کوئی ایک دلیل پیش کر کے ہماری مرضی ہے نا. کہتے ہیں کہ میں تو خاص ایک پیش کر دیں تو آپ میں آپ کو پابند نہیں کرتا آپ بشک کتاب اکثر آپ کی پہلے پیش کریں. میں جب آپ کو پابند نہیں کرتا آپ ہم کیوں پابند کریں گے؟ جب آپ آپ کو دونوں چیزوں کی اجازت دے دیں تو پھر آپ دونوں میں نہیں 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 شروع بات یہ نہیں ہے. شروع ہو گئی بھائی خاص بڑی ہے عام چھوٹی ہے اس کے مقابلے میں. عام حجت ہے کب؟ جب خاص سے ٹکر نہ ہو. یا تو اب مناظرہ ہو رہا مقابلہ تو پہلے خاص کا بنا بعد میں عام ہوگی. ایسے ہوتے ہیں نا جب سرانا تعلق ہوتے ہیں پہلے جو زیادہ اکبر ہوتے ہیں زیادہ ہیرو والے ہیں ان کو اہمیت دی جاتی ہے, دوسرے بعد میں رہ جاتے ہیں. پہلے خاص کر دلیل پیش کریں یا ایسے کریں مثال کے طور پر ایک اور بات ہے ایسے کریں ایک گھنٹہ مناظرہ کریں خاص دلیلوں پر چلو ٹھیک ہے, دوسرا گھنٹہ عام دلیلوں پر ہو چلو ایسے. یہ تو ہماری مرضی ہے جیسے ہم چاہے مناظرہ میں خاص نہ ہو تو ان کا وہ بند کر دو عام دلیلوں پر ہو تو جس کی بھائی یہ خاص بڑی ہے مقدر کیا رکھنا چاہیے. اب میں نے کہا کہ دونوں دلیلیں پیش کریں گے ہم بھی میری بات سنو دونوں دلیلیں پیش کریں آپ بھی دونوں دلیلیں آپ بھی پیش کریں بعد میں نہ خبر بھی کھا دیے آپ بھی پیش کریں لیکن پہلے گھنٹے میں چونکہ خاص بڑی اور اہم ہوتی ہے پروٹوکول والی ہے پہلے گھنٹے میں کتنی ٹرمیں بنتی ہیں تین تین بنتی ہیں تین جی ٹرموں میں صرف خاص پر بحث ہو اور آخری جو تین جی ٹرمی ہے چونکہ ہم بہت دو گھنٹے تو وقت تھا تین گھنٹے تو ایسے چلا گیا ہے تو دوسرا گھنٹہ جو ہے وہ عام پر جو مرضی اس میں پیش کر دے عام کر عام خاص کرنے والی چلو ایسے کر یہ درمیانی دیکھیں میرے بھائی جب دو آپس میں الجھ جاتے ہیں نا تو پھر درمیانی راہ نکالنی پڑتی ہے. ہر آدمی کہے کہ میں اپنی جگہ پہ ڈر جاؤں گا تو پھر تو بات یہیں کہ یہی رہ جائے گی نا. اب میں نے درمیانی راہ پیش کر دی ہے کہ عام کو بھی ہم مانتے ہیں
آمدنی آپ پیش کریں, لیکن پہلے گھنٹے آپ خاص پر ایک گھنٹہ کریں بس, اس کے بعد ایک گھنٹہ عام پر یا خاص جو بھی اس میں, تاکہ پتا چلے نا پہلے خاص خاص جو اہم قسم کی دلیلیں ہوتی ہیں, بڑی دلیلیں ہوتی ہیں جس میں مطلب ہے جو بالکل ادر من الشمس ہے, یہ تو ایسی جیسے سورج اور چاند, سورج کی روشنی زیادہ ہے چاند کی تھوڑی ہے,